बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ईरान अमेरिका जंग का महाज एक मरतबा फिर गर्म हो गया है। ईरान ने मुज़ाकरात का अमल मुअत्तल कर दिया, जिसके बाद तेल की कीमत भी बढ़ गई और दोबारा जंग भड़कने का ख़तरा बढ़ गया है। और जापान ने भी ईरान को मशवरा दिया है कि वो हुर्मुज़ में अपनी पॉलिसी में लचक लाए और जंग से बचे। ईरान की जो डिप्लोमेसी थी जापान के हवाले से, वो उसकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं हो पा रही और इसके साथ ही लबनान की सूरत हाल भी ज़्यादा संगीन हो गई है। और याद रहे कि ईरान ने मुज़ाकरात का अमल जो मुअत्तल किया है तो उसको बुनियाद लबनान ही के वाक़यात को बनाया है और साथ ही ख़लीज में अमेरिका और ईरान के दरमियान झड़पें भी हुई हैं और इन झड़पों में अमेरिका ने ईरान के 3 मुकामात को बुरी तरह नुकसान पहुंचाया है, जबकि ईरान ने कुवैत पर हमला करके जवाबी कार्रवाई की, लेकिन वो उसके मिज़ाइल हिट नहीं कर सके। और फिर पज़ेश्कियान ने इस्तीफ़ा क्यों दिया और फिर वो वापस किन हालात में हुआ, ईरान के सदर पज़ेश्कियान की बात हो रही है, इस पर भी बात करेंगे। इसके साथ ही गिलगित के इलेक्शन में क्या सूरत हाल है और उसमें क्या तब्दीली आई है। फिर ये है कि पंजाब में तालीम को देश निकाला देने का प्रोग्राम तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और इस सूरत हाल में मुस्लिम लीग के सदर मियां नवाज शरीफ साहब से लोगों ने अपील की है कि वो मुदाखलत करें और पंजाब में तालीम का सफाया होने से बचाएं, क्योंकि नवाज शरीफ साहब की शोहरत ये रही है कि वो तालीम के दुश्मन नहीं है। अच्छा, आगाज़ करते हैं गिलगित के इलेक्शन से, जहां पीपल्स पार्टी के सदर बिलावल वहाँ पहुँचे और जलसों से खिताब किया। अच्छे जलसे थे, यानी सैकड़ों नहीं बल्कि कहा जा सकता है कि कई हज़ार अफराद उनके जलसों में शरीक हुए और यूँ इन्होंने मामले को, इंतखाबी मुहिम को गरमा दिया। और उनकी तकरीर में वफाकी हुकूमत और मुस्लिम लीग नून पर कई हमले किए गए। फार्म 47 का हवाला दिया गया, जो इससे पहले सिर्फ PTI दिया करती थी, और ये मुतालबा भी किया कि गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन पाकिस्तान के जनरल इलेक्शन के साथ ही कराए जाएं, ताकि ये जो वहाँ एक राय अम्मा अपना सही फ़ैसला नहीं सुनाती, ये सोच कर के मरकज़ में जिसकी हुकूमत होगी हम उसी की पार्टी को वोट देंगे। अवाम का एक तबका इस तरह सोचता है और एक्ट भी करता है, तो इस तरह वो अपनी आज़ादाना राय के इजहार से महरूम रहता है। इसलिए इस इलेक्शन को इकट्ठा किया जाए ताकि लोग इस बात का ख्याल किए बग़ैर कि मरकज़ में किसकी हुकूमत है, वो अपनी मर्ज़ी से हुकूमत दे सके। मुतालबा बड़ा दुरुस्त है, बड़ा जायज़ है, लेकिन पीपल्स पार्टी ने अपने दौरे हुकूमत में भी इस इशू को हल नहीं किया था और यही इसी तरह से इलेक्शन होते रहे हैं उनके दौर में भी, जिस तरह अब हो रहे हैं। बहरहाल मुतालबा उनका जायज़ है और दुरुस्त है, लेकिन उन्होंने जो मुस्लिम लीग नून पर तनकीद की है, इससे अंदाज़ा होता है कि दोनों पार्टियों के दरमियान हालिया अरसे में जो एक गर्म सर्द माहौल बनता रहा है, उसकी तरफ मामला बढ़ा है। और जरदारी साहब भी ज़ाहिर मुस्लिम लीग के रवैये से शाकी हैं, लेकिन ये शायद इतना बड़ा इशू नहीं है, बल्कि गिलगित के इलेक्शन में चूँकि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों मुतहारब पार्टी हैं और असल मुकाबला भी इन्हीं में हो रहा है, तो ये गर्मा गर्मी इतनी गैर मामूली या अहम नहीं है। इस तरह इससे पहले आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में भी बिलावल ने जोश में आकर एक मरतबा ये कह दिया था कि नवाज शरीफ साहब तो इंडिया के यार हैं, और बाद में फिर उसके खैर वजाहत वगैरह भी आ गई, लेकिन ये इलेक्शन की मुहिम में होता है और इसलिए ये इतना बड़ा इशू नहीं है। और मेरा नहीं ख्याल कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में एक सर्द महरी तो है, लेकिन ये गर्म जंग में बदल जाएगी ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आता। अलबत्ता ये जलसा बड़ा था और मुस्लिम लीग नून के लीडर भी वहाँ पहुँचे हुए हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने कोई बड़ा जलसा नहीं किया। अब एक ख़बर ये आ रही है कि नवाज शरीफ साहब भी गिलगित में जाएंगे और जलसे से खिताब करेंगे। पता नहीं वो जाते हैं या नहीं जाते, लेकिन अगर वो जाते हैं तो इसका मतलब ये है कि कम से कम एक सियासी हवाले से उनका बयान एक बड़ी ख़बर बन सकता है अगर उन्होंने किसी जलसे में ख़िताब किया तो। और बाकी सूरत हाल ये है कि मुझे लाहौर ही से एक दोस्त का फ़ोन आया, उसने कहा कि मैं गिलगित और बल्तिस्तान के मामलात पर काफ़ी गहरी नज़र रखता हूँ और मेरी वहाँ के लोगों से भी बातचीत होती रहती है, और आपका ये अंदाज़ा सही नहीं है कि मुस्लिम लीग नून पहले नंबर पर आएगी, बल्कि दोनों जमातों में तकरीबन बराबर का मामला है।
اور اگر مسلم لیگ نون نے 7 سیٹیں حاصل کی تو پیپلز پارٹی بھی 7 ہی سیٹیں حاصل کرے گی، لیکن اس کا ویسے اندازہ یہ تھا کہ مسلم لیگ نون 6 اور پیپلز پارٹی 7 سیٹیں حاصل کرے گی، یعنی ان کے خیال میں پیپلز پارٹی کی 1 سیٹ زیادہ ہو جائے گی۔ میں گلگت بلتستان خود نہیں گیا اور ادھر ادھر لوگوں سے رابطے کر کے ہی میں نے اپنا پروگرام کیا تھا، تو اس لیے میں ان کے اس دعوے کو چیلنج نہیں کرتا، ہو سکتا ہے یہی صحیح ہو، لیکن میرا بنیادی نقطہ یہ تھا کہ الیکشن میں کسی پارٹی کو اکثریت نہیں ملے گی۔ 23 سیٹوں میں اکثریت کا مطلب یہ ہے کہ 12 سیٹیں جو پارٹی لے گی وہی حکومت بنا سکتی ہے آزادانہ طور پر، لیکن 12 سیٹیں تو کسی کو نہیں مل رہی ہے۔ چلیے ان کی بات مان لیتے ہیں، مسلم لیگ نون کو 7 اور پیپلز پارٹی کو بھی 7 ملیں گی، یا پیپلز پارٹی کو ان کے خیال میں اگر 8 سیٹیں ملنے کا امکان ہے، تب بھی حکومت تو پیپلز پارٹی نہیں بنا سکتی، حکومت وہی بنائے گی جسے مخلوط اتحادی مل جائیں گے۔ اور اگر پیپلز پارٹی 8 سیٹیں لے لیتی ہے تو پھر شاید یہ بھی ہو کہ وہ مسلم لیگ نون کو ساتھ نہ ملائے، اور وہ تحریک استحکام اور اسلامی پارٹی، وہ کیا اسلامی پارٹی ہر اس کا نام، اور JUI، اور وہاں سنا ہے کہ آزاد امیدوار کچھ پیپلز پارٹی سے رابطے میں ہیں، ایسے آزاد امیدوار جن کی جیتنے کی توقع ہے، اور ان کی تعداد 2 بتائی گئی ہے کہ یعنی پیپلز پارٹی سے ملنے کا رجحان رکھنے والے 2 آزاد امیدوار الیکشن جیت سکتے ہیں، یہ بھی پیشگوئی کی گئی ہے۔ اور اس طرح اگر پیپلز پارٹی نے 8 سیٹیں لے لیں اور یہ 2 آزاد مل گئے تو اس کے پاس 10 ہو جائیں گے، پھر ان کو 2 کی ضرورت رہ جائے گی۔ لیکن اگر ایسا نہ ہوا اور مسلم لیگ سے اکثریتی پارٹی بن گئی تو پھر شاید وہ پیپلز پارٹی کو ساتھ ملا کر حکومت بنائے گی، کیونکہ اس کے بغیر چارہ نہیں ہوگا، اور حکومت تو بہرحال مخلوط بنے گی۔ اچھا، جہاں PTI کے سوشل میڈیا کے طرف سے کچھ دعوے آئے ہیں وہ بڑے دلچسپ ہیں۔ ان میں بتایا گیا ہے کہ خفیہ ایجنسیوں نے جو سروے کیے ہیں ان کے مطابق PTI گلگت بلتستان میں 22 سیٹوں پر الیکشن جیت رہی ہے، یعنی 23 میں سے 22 سیٹوں پر الیکشن جیت رہی ہے، صرف 1 سیٹ وہ چھوڑے گی، اس پر کون جیتے گا؟ اور ایک دوسری خفیہ ایجنسی نے سروے کیا ہے، اس کے مطابق PTI 20 سیٹوں پر الیکشن جیت رہی ہے، یعنی وہ 3 سیٹوں پر الیکشن ہار جائے گی، 20 سیٹوں پر الیکشن جیت جائے گی۔ اور سوشل میڈیا نے جو خبریں بریک کی ہیں ان کے متن سے اندازہ ہوتا ہے کہ اشارہ شاید ISI اور دوسرا اشارہ MI کی طرف ہو سکتا ہے کہ یہ ان لوگوں کی، ان ایجنسیوں کی کے سروے ہیں، پری پول سروے، بڑے مستند سروے ہیں۔ تو اب پتہ نہیں یہ سروے ان تک لیک ہو کر کیسے پہنچے اور مسلم لیگ کو نہیں ملے، پیپلز پارٹی کو نہیں ملے، جنگ اور نوابق جیسے اخبارات کو نہیں ملے، ان کو مل گئے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ جو خفیہ ایجنسیاں ہیں یہ ISI اور MI وغیرہ نہیں ہیں، بلکہ ایک خفیہ ایجنسی تو مراد سعید انٹیلیجنس ورکس ہو سکتا ہے، اور دوسری ایجنسی شاندانہ گلزار کا نیٹ ورک ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ دونوں خفیہ ہیں۔ مراد سعید تو بہت ہی خفیہ ہیں، خود PTI والوں کو نہیں پتا کہ وہ کہاں چھپا ہوا ہے، اور شاندانہ گلزار جو ہیں وہ پختونخوا صوبے میں تو گھومتی ہیں لیکن پاکستان کے باقی صوبوں میں جانے کی جرت نہیں کرتی، کیونکہ انہیں گرفتاری کا ڈر ہے۔ تو انہیں آپ اگر روپوش نہ کہیں تو مفرور تو اس سے بھی کہہ سکتے ہیں، تو گویا ایک مفرور انٹیلیجنس نیٹ ورک ہے اور ایک خفیہ روپوش انٹیلیجنس نیٹ ورک ہے۔ ان دونوں کی یہ رپورٹیں ہیں کہ PTI 20 اور 22 کے درمیان سیٹیں حاصل کرے گی، ان کو مبارک ہو، لیکن فی الحال تو وہ کم سے کم 1 سیٹ پر الیکشن جیتنے کی تیاری کریں، کیونکہ اطلاعات یہ ہیں کہ خالد خورشید کی سیٹ پر جو ان کی والدہ الیکشن لڑ رہی ہیں ان کا جیتنا بھی مشکل ہے۔ ہو سکتا ہے وہ جیت جائیں، لیکن فی الحال PTI کو 1 سیٹ پر ہی گزارا کرنا پڑے گا 23 سیٹوں میں سے۔ اور یہ خفیہ ایجنسیوں کی رپورٹوں کو بعد میں یہ چاہیں تو پبلش کر دیں کہ جناب ہمارے پاس تو یہ رپورٹ آئی تھی، بعد میں یہ کہیں گے کہ ISI نے ہمیں دھوکہ دینے کے لیے جان بوجھ کر یہ رپورٹ جاری کی، جیسا کہ ایک سابق آرمی چیف کی عمران خان سے ملاقات کے حوالے سے ان سوشل میڈیا والوں نے جو رویہ ظاہر کیا ہے وہ اسی طرح کا ہے۔ یعنی پہلے PTI کے سوشل میڈیا نے 1 ہفتے تک یہ غل مچایا، یہ شور مچایا اور ڈھول بجایا
کہ ایک سابق آرمی چیف نے عمران خان سے ملاقات کی ہے اور معاملات بڑی حد تک طے ہوئے. پوری تفصیلات ایک ایک منٹ کی، کس موقع پر عمران خان نے کیا کہا اور کس موقع پر آرمی چیف نے کیا کہا، اور ثابت ہو گیا کہ ریاست نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں. عمران خان کے بغیر بات نہیں چلتی، بلکہ ایک ولاگر نے تو اپنے ولاگ کا عنوان ہی یہ رکھا کہ پاکستان کی گھڑی کی سوئی عمران خان پر آ کر رک گئی ہے، وقت تھم گیا ہے. ماشاءاللہ بہت اچھی شاعری ہے، لیکن پاکستان میں تو اب عمران خان زیر بحث بھی نہیں ہے، تو پاکستان کی گھڑی کیسے رک گئی. تو خیر میں بات کر رہا تھا ان کے رویے کی، اور جب پھر بعد میں ہر طرف سے یہ ثابت ہو گیا کہ ایسی کوئی ملاقات نہیں ہوئی، بلکہ عمران خان سے ملنے تو کوئی لانس نائک بھی نہیں پہنچا، تو پھر اب یہی ولاگر، ان کے آپ ولاگ سنیں آپ کی ہنسی چھوٹ جائے گی، اب یہی ولاگر کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ تو خفیہ ایجنسیوں کی کارروائی تھی، یہ خبر پھیلائی، جھوٹی خبر پھیلائی پی ٹی آئی کے ورکروں کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانے کے لیے، یہ فوج کی سازش تھی، یہ فوج نے ایک مرتبہ پھر ہاتھ کر دیا. یعنی وہی ولاگر، وہی یوٹیوبر، وہی تجزیہ کار جو اس خبر کے ایتھینٹک ہونے کے دعوے کر رہے تھے، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ خبر تو جھوٹی تھی، لیکن یہ آئی ایس آئی کی یا فوج کی یا پتہ نہیں کس کی سازش تھی ہمیں الو بنانے کے لیے. اور آپ ماشاءاللہ 4 سال سے الو بن رہے ہیں اور الو بنتے ہی چلے جا رہے ہیں. آپ کو جو پٹی پڑھائی جاتی ہے پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا سیل کی طرف سے، اسی پٹی کو لے کر آپ غزلیں 2 غزلیں کہتے ہیں، اپنی طرف سے مشاعرہ لوٹ لیتے ہیں. بعد میں پتہ چلتا ہے کہ مشاعرے میں تو مشاعرہ سننے والا تو کوئی تھا ہی نہیں، داد دینے والا کوئی تھا ہی نہیں، اور مشاعرہ ہوا میں اڑ گیا. تو خیر یہ وہاں کی صورتحال ہے. خلاصہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں مقابلہ برابر کا ہے، اور بلاول کے جلسوں سے وہاں ماحول میں گرمی پیدا ہوئی ہے. اور تیسری بات پی ٹی آئی والوں کے لیے کہ وہاں تو ہو گئی عمران کا آپ شور مچاتے ہیں، وہاں جا کر دیکھیں بہت سارے حلقوں میں پی ٹی آئی کا سوال زیر بحث ہی نہیں ہے. بہت سارے حلقوں میں لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ پی ٹی آئی الیکشن لڑ رہی ہے یا نہیں لڑ رہی، اور وہاں آپ کے خیال میں ہر طرف عمران خان ہو رہا ہے. امریکہ پر آنے سے پہلے میں پنجاب کے ایشو پر بات کر لوں کہ پنجاب کے بارے میں ایک خبر اخبار میں چھپی ہے کہ 70 کامرس کالجوں کو بیچا جا رہا ہے. اور بیچا کیا جا رہا ہے، ان کی جو بلڈنگز ہیں وہ کسی نجی تعلیمی ادارے کے نیٹ ورک، یعنی جو پاکستان میں ایک پرائیویٹ تعلیم کے جو مافیاز ہیں ان کو دی جائیں گی اونے پونے، اور یہ 70 کالج بند کیے جا رہے ہیں. اس سے پہلے سرکاری اسکول بند کر دیے گئے، ان کی آؤٹ سورسنگ کر دی گئی. مطلب یہ ہے کہ ان کی عمارتیں کوڑیوں کے بھاؤ یا مفت کے بھاؤ یا پتہ نہیں بغیر معاوضے کی ان کو اپنے جاننے والوں کو، کچھ ایسے لوگوں کو دے دی گئی کہ وہ جو چاہے ان عمارتوں کے ساتھ کریں. چاہے تو اسکول کھولیں، چاہے ان میں استبل بنا لیں، چاہے ان میں بیوٹی پارلر کھول لیں، چاہے ان میں کوئی اور خدمات انجام دینے کے لیے ادارے کھول لیں. پنجاب کی حکومت نے ان تعلیمی اداروں سے نجات حاصل کر لی ہے. پہلے 12,000 اسکول جو تھے وہ ختم کیے گئے، اب 15,000 مزید ختم کیے جا رہے ہیں. اسکولوں کی جو اسٹاف ہوتا ہے ان کی پینشن پہلے ہی ضبط کی جا چکی ہے. دوسری جو سہولیات ہوتی ہیں وہ 50% کم کر دی گئی ہیں، اور جو ان سرکاری تعلیمی اداروں کے ملازم ہیں، استاد اور دوسرا طبقہ، ان کی تنخواہیں 5 مہینے سے نہیں دی جا رہی. اور باقی تصویری مہم جو ہے اس پر اربوں روپے خرچ کیے جا رہے ہیں، لیکن اساتذہ کا حق مار لیا گیا ہے جو کہ خلاف آئین ہے. آئین کے تحت آپ کسی کی پینشن نہیں مار سکتے، کسی کی تنخواہ نہیں روک سکتے، لیکن یہ ہو رہا ہے. اور اب یہ 70 کالجوں کی عظیم الشان عمارتیں، نہ صرف یہ کہ کالج بند کیے جا رہے ہیں، ان میں بہتری لانے کے بجائے، ان کا نصاب بدلنے کے بجائے کہ اب کامرس کی تعلیم کا اس طرح کا جو سلیبس تھا وہ اب آؤٹ آف ڈیٹ ہو چکا ہے، اب نئے زمانے کی نئی کمپیوٹرائزڈ کامرس آ گئی ہے، تو اس کو اس طرف لے جانے کے بجائے یہ کالج بیچے جا رہے ہیں. بیچے جانے کا مطلب سوائے اس کے کچھ نہیں ہے کہ کچھ پسندیدہ لوگوں کو، خاص طور پر تعلیمی مافیا کو نوازا جائے، جن کو نوازنے کے لیے پہلے ہی 12,000 سرکاری اسکول دیے جا چکے ہیں. تو تعلیم کے خلاف یہ مہم اتنی خطرناک ہے، اس کے یعنی پنجاب حکومت یہ سمجھتی ہے کہ غریب آدمی یا مڈل کلاس فیملی کے بچوں کو تعلیم حاصل کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. تو نواز شریف صاحب جو ہیں، ان کی شہرت کسی بھی حوالے سے آپ لے لیں بطور حکمران، تو آپ ان کو
प्लस नंबर ही देंगे, माइनस नंबर नहीं देंगे। वो तालीम दोस्त भी थे, वो तलबा की मदद भी करते थे और तालीम के फ़रोग़ के लिए भी उनके इक़दामात रिकॉर्ड का हिस्सा है। तो उनसे गुजारिश की जाती है और लोगों ने ये कहा है कि मियां नवाज़ शरीफ साहब मुदाखलत करें और पंजाब से तालीम को देश निकाला देने की इस अजीब व गरीब एडवेंचर को बंद कराएं। यानी इस वक्त सूरत हाल ये है कि सिंध पंजाब तालीम के मैदान में पंजाब से आगे है, सेहत के मैदान में भी पंजाब से आगे है, सड़कों और दूसरे इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर में भी सिंध पंजाब से आगे है। कराची को मत देखिए, कराची के साथ पीपल्स पार्टी का रवैया एक दुश्मन मुल्क का है। पीपल्स पार्टी कराची को सिंध का हिस्सा तसव्वुर नहीं करती, वो इसे दुश्मन मुल्क की टेरिटरी समझती है और इसलिए कराची में उसने तबाही मचाई हुई है। लेकिन कराची को छोड़कर बाकी सूबे में तरक्की और सहूलतों के एतबार से सिंध पंजाब से काफ़ी आगे निकल गया है। तो नवाज़ शरीफ साहब को इस बात का नोटिस लेना चाहिए। अब अमेरिका ईरान मामले की तरफ आ जाइए। ईरान ने ये ऐलान किया है कि वो मुज़ाकराती अमल मुअत्तल कर रहा है और ये बयान सदर ट्रंप के उस बयान के चंद घंटे के बाद आया जिसमें ट्रंप ने कहा था कि एक तामीरी और अच्छा मुआहदा होने वाला है। तो अब ईरान ने ये मुज़ाकराती अमल मुअत्तल कर दिया है, तो ट्रंप कितने दिन इंतज़ार करेगा ये अभी वाज़ेह नहीं है। लेकिन ज़ाहिर है कि ये सूरत हाल तशवीशनाक है। इसके साथ गल्फ़ में कशीदगी फिर रंग जमा रही है। पहले ईरान ने कुवैत और अमारात पर हमले किए, जिसके जवाब में अमेरिका ने जनूबी ईरान के 3 अहम फ़ौजी मकामात यानी गोरख का जजीरा, सिर्क का जजीरा और कशीम का जजीरा, इन 3 जजीरों पर ईरान ने जो हाल ही में बहुत बड़े बड़े ड्रोन और मिज़ाइल लॉन्चर लगाए थे और सिस्टम लगाए थे, वो सारे के सारे तबाह कर दिए। इन तीनों जजीरों पर अब ईरान की कोई तनसीब बाकी नहीं रही है। इसकी एनिमेशन भी आ गई है कि कहाँ कहाँ किस किस तरह नुकसान पहुँचा। और फिर इन हमलों के जवाब में ईरान ने एक मरतबा फिर कुवैत के अमरीकी अड्डे पर हमला किया और 2 बैलिस्टिक मिज़ाइल दागे। और ये 2 बैलिस्टिक मिज़ाइल ज़ाहिर है अगर हिट कर जाते तो बड़ा नुकसान कर सकते थे, लेकिन ये हिट नहीं हो सके। अमेरिका ने अमरीकी अड्डे का वो जो दिफाई सिस्टम होता है उसने इनको फ़ज़ा ही में तबाह कर दिया। लेकिन मतलब ये है कि मामला कशीदा हो रहा है और इशू बना है लबनान की सूरत हाल बहुत तशवीशनाक है, क्योंकि इसराइल अब लबनान के अंदर 50 मील तक घुस गया है। और 3 दिन पहले उसने एक किले पर कब्ज़ा किया जो क्रूसेड्स के ज़माने का किला है और 26 साल के बाद इसने उस पर दोबारा कब्ज़ा किया है। इससे पहले भी वो कब्ज़ा कर चुका था 2000 में इसने ये कब्ज़ा खाली किया और 26 बरस के बाद दोबारा इसराइल की फ़ौज वहाँ पहुँच गई है। यानी 2000 से पहले जो जंग हुई थी इसराइल वापस उस मुकाम पर पहुंच गया है और कल उसने नबातिया के शहर पर भी शदीद बमबारी की है और अब जनूबी बैरूत पर उसके हमले जारी हैं। जनूबी बैरूत वो इलाका है शहर का जहां हिजबुल्लाह का गढ़ है, हिजबुल्लाह के दफातर हैं और हिजबुल्लाह के हम मसलक लोगों की बड़ी तादाद में वहाँ आबाद है। हिजबुल्लाह के हामी लबनान के 2 इलाकों में उनके ज़ेर तसल्लुत अच्छा खासा रकबा है। एक बैरूत के जनूब का इलाका, जनूबी मुज़ाफ़ात, आप उसको शहर भी कह सकते हैं क्योंकि कोई भी आजकल बड़ा शहर जो होता है उसके मुज़ाफ़ात शहर ही का हिस्सा बन गए हैं। पहले ज़माने की तरह मुज़ाफ़ात नहीं रहे कि शहर ख़त्म हो जाता था फिर कुछ फासले के बाद मुज़ाफ़ात का इलाका शुरू होता था। अब पता ही नहीं चलता कि मुज़ाफ़ात कहाँ ख़त्म हो रहे हैं और शहर कहाँ से शुरू हो रहा है। और दूसरा इलाका जो हिजबुल्लाह के तसल्लुत में था वो था जनूबी लबनान का इलाका जहाँ इनके देहात भी थे, गाँव भी थे, कस्बात भी थे और छोटे शहर भी थे। उन सब पर इसराइल ने कब्ज़ा कर लिया है और वो इलाके खाली हो चुके हैं। मज़ीद इलाके खाली करने को उसने अल्टीमेटम दिया। कल भी उसने 7 देहात को ये वार्निंग जारी की है कि वो 1 दिन के अंदर अंदर ये इलाका खाली कर दें। और अब अगर बैरूत पर बमबारी होती है तो उसका मतलब ये है कि मामला काफ़ी बढ़ गया है। बल्कि एक ख़बर अमेरिका से भी आई कि अमेरिका ने लबनान की हुकूमत से रब्ता किया है और उसे कहा है कि जनूबी लबनान से हिजबुल्लाह वालों को निकाला जाए। और अगर ये ख़बर के मुताबिक कि अगर लबनान की हुकूमत ये काम ना कर सकी तो शायद अमेरिका ख़ुद भी बमबारी में शरीक हो जाए। इसका मतलब है कशीदगी और बढ़ेगी। इधर सदर पज़ेश्कियान ने परसों शाम इस्तीफ़ा अपने रहबर आला मुश्तबा खमनाई के दफ्तर में जमा करा दिया और इस इस्तीफ़े में लिखा गया था कि पासदारान इनकलाब मेरे हर इक़दाम को
ویٹو کر دیتے ہیں تمام اختیارات انہوں نے وہ استعمال کر رہے ہیں، مجھے کچھ کام کرنے نہیں دیا جا رہا۔ اور ایک بات اور، یعنی وہ اس استعفے میں نہیں لکھی گئی، لیکن وہ سب کو پتہ ہے کہ سرکاری میڈیا یعنی جس کو ملا کنٹرول کرتے ہیں، اس پر پزشکیان کے خلاف کردار کشی کی ایک بہت بڑی مہم کئی دنوں سے 10-12 دنوں سے چل رہی ہے۔ تو اس پر انہوں نے پھر استعفیٰ سبمٹ کر دیا، اور جب استعفیٰ سبمٹ ہوا تو پھر پاسداران کی قیادت میں بڑی ہلچل پیدا ہوئی، اس لیے کہ اس مرحلے پر اگر پزشکیان کا استعفیٰ قبول کر لیا جاتا ہے تو اس سے ایران کی حکومت کے سسٹم کے کمزور ہونے کا تاثر جائے گا، اور نیا صدر جو ہے وہ لانا بڑا مسئلہ بن جائے گا۔ انہوں نے پھر پزشکیان سے رابطہ کیا، اور 2 گھنٹے کے بعد ایک تردید پزشکیان کے دفتر سے جاری کروا دی کہ صدر نے استعفیٰ نہیں دیا۔ در حقیقت استعفیٰ دیا، لیکن وہ واپس ہو گیا، اور تردید جو جاری کی گئی وہ یہ نہیں تھی کہ استعفیٰ واپس لے لیا، بلکہ تردید جاری کی گئی کہ استعفیٰ دیا ہی نہیں گیا، اور یہ صورتحال ہے۔ ادھر پزشکیان جاپان کی وزیر اعظم سے ملے اور ان سے ایران کے موقف کی حمایت میں کوئی بات کہلوانے کی کوشش کی، لیکن جاپان نے 2 ٹوک جواب دیا کہ آپ اپنا رویہ بدلیں، ہرمز کو کھولیں اور جنگ سے بچیں، مذاکرات کی راہ پر آئیں۔ ظاہر ایران کے لیے یہ معاملہ ماننا بہت مشکل ہے، صورتحال پھیل گئی ہے، اور یورینیم کے ایشو پر پاسداران کوئی لچک، جیسا کہ ہم جانتے ہیں اور بار بار اس کی بات تکرار کر چکے ہیں کہ پزشکیان کی حکومت یورینیم سے دستبردار ہونے کے لیے 100 دفعہ تیار ہے، لیکن پاسداران نہیں مان رہے۔ اس دوران ہرمز سے جہاز جو ہیں وہ نکلنا شروع ہو گئے، ایران کا ان پر کوئی کنٹرول نہیں رہا، لیکن کل پھر ایران نے تنگ آ کر ایک پاناما کے جہاز پر گولہ داغ دیا، جس سے اس پر آگ بھی لگ گئی اور اس سے نقصان بھی پہنچا۔ تو اس کے بعد سے پھر یہ ٹریفک جو ہے، سمندری ٹریفک دوبارہ رک گئی ہے، اور ہرمز کے باہر امریکہ بدستور بیٹھا ہوا ہے، اور وہ کسی بھی جہاز کو ایران کی بندرگاہ تک پہنچنے نہیں دے رہا۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔